अस्सलाम वालेकुम, बोलिए खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद। बुलेटिन का करेंगे बाकायदा आगाज़ और सबसे पहले बात कर ली जाए चीफ जस्टिस के तकर्रुर से मुतालिक। 26वीं आईनी तरमीम अब आईन पाकिस्तान का हिस्सा बन चुकी है। अहम बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस की तकर्रुरी का तरीक़ेकार तब्दील हो गया है। तरमीम से पहले सुप्रीम कोर्ट में सबसे सीनियर जजेस चीफ जस्टिस बनते थे और अपनी रिटायरमेंट तक ओहदे पर ही रहते थे। सदर ममलिकत के दस्तखत के बाद 26वीं तरमीम अब आईन पाकिस्तान का हिस्सा बन चुकी है, लेकिन असल सवाल ये है कि आइन में क्या क्या तब्दीलियां होने जा रही हैं। नाजरीन, हम आपको बताते हैं कि तरमीम असल में अदलिया के मामलात पर है। सबसे अहम बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस की तकर्रुरी का तरीक़ाकार तब्दील हो गया है। तरमीम से पहले सुप्रीम कोर्ट में सबसे सीनियर जज चीफ जस्टिस बनते थे और अपनी रिटायरमेंट तक ओहदे पर ही रहा करते थे। अब ऐसा है कि चीफ जस्टिस 3 सीनियर तरीन जजेस के नाम 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी को भिजवाएंगे। इस कमेटी में तमाम जमातों की मुतनासिब नुमाइंदगी होगी। 8 अरकान कौमी असम्बली जबकि 4 सेनेट से लिए जाएंगे। ये कमेटी 3 में से किसी एक का इंतखाब करेगी और नाम वजीर आजम को भिजवा देगी। वजीर आजम सदर ममलिकत को सिफारिश करेंगे और मंजूरी के बाद वही शख्स चीफ जस्टिस के ओहदे पर फाइज हो जाएगा। चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत भी 3 साल कर दी गई है। अगर किसी जज ने चीफ जस्टिस बनने से इनकार किया तो अगले सीनियर तरीन जज को शामिल किया जाएगा। नई तरमीम के तहत सुप्रीम कोर्ट के जजेस का तकर्रुर खुसूसी कमीशन किया करेगा। कमीशन के सरबराह भी चीफ जस्टिस ही होंगे, जिसमें 4 सीनियर तरीन जजेस, अटॉर्नी जनरल, कौमी असम्बली और सेनेट के 2 नुमाइंदे, जबकि कम से कम 15 साल का तजुर्बा रखने वाला बार काउंसिल का नुमाइंदा मेंबर होगा। नई तरमीम के तहत 5 रुकनी आईनी बेंच भी तश्कील दिया जाएगा, जिसमें 5 जजेस होंगे और तमाम सूबों से मुसावी जजेस लिए जाएंगे। आइन की तशरीह का इख्तियार आईनी बेंचेस के पास होगा, जबकि आईन पाकिस्तान में ये बात भी शामिल की जा चुकी है कि सदर ममलिकत को भेजी गई सिफारिश पर अदालतें सवाल उठाने की मजाज नहीं होंगी। मजीद ये कि पार्लियामान जजेस की कारकर्दगी का भी जायजा लेगी, जबकि बेहतर कारकर्दगी ना दिखाने वाले जजेस का केस जुडिशल काउंसिल को भेजा जाएगा। नए चीफ जस्टिस की तकर्रुर के लिए खुसूसी पार्लिमानी कमेटी तश्कील दे दी गई है। पार्लिमानी कमेटी 2/3 अक्सरियत से नए चीफ जस्टिस का तकर्रुर करेगी। खुसूसी पार्लिमानी कमेटी 12 अरकान पर मुश्तमिल है, जिसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। कमेटी का पहला इजलास आज होगा। नए चीफ जस्टिस की तकर्रुरी, खुसूसी पार्लिमानी कमेटी तश्कील। खुसूसी पार्लिमानी कमेटी 12 अरकान पर मुश्तमिल है, जिसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। मुस्लिम लीग नून की जानिब से सेनेटर आजम नसीर तारण, ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल और शाइस्ता परवेज मलिक शामिल हैं। पीपल्स पार्टी की जानिब से फारूक एश नाइक, राजा परवेज अशरफ और नवीद कमर पार्लिमानी कमेटी का हिस्सा होंगे। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से बैरिस्टर गौहर, हामिद रसा और बैरिस्टर अली जफर कमेटी में शामिल हैं। सेनेटर कामरान मुर्तजा JUI की तरफ से कमेटी में शामिल हैं। MQM की जानिब से राना अंसार कमेटी का हिस्सा है। कमेटी का बाज़ाब्ता तौर पर पहला इजलास आज होगा, जिसमें चीफ जस्टिस के तकर्रुर के हवाले से चीफ जस्टिस के लिए 3 नाम वजारत कानून से मांगे जाएंगे। वजारत कानून के नाम भेजने के बाद पार्लिमानी कमेटी चीफ जस्टिस के तकर्रुर का फैसला करेगी। पार्लिमानी कमेटी 2/3 अक्सरियत से नए चीफ जस्टिस का तकर्रुर करेगी। आज तय हो गया है कि पार्लियामेंट सुप्रीम है। आनी तरमीम से मुल्क का मुस्तकबिल मजबूत और महफूज होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ऐवान से खिताब वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि पावर पार्लियामेंट को मुंतकिल करना ही वोट को इज्जत देना है। अज़्मा बुखारी ने तरमीम की मंजूरी को जमहूरियत और पार्लियामेंट की जीत करार दिया। पार्लियामान की बालादस्ती बहाल, लीगी रहनुमा जमहूरियत की जीत पर खुशी से निहाल। 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कौम को मुबारकबाद। ऐवान से खिताब में कहा, ये तारीखी दिन है। कौमी यकजहती और इत्तेफाक राय की शानदार मिसाल कायम हुई। उन्होंने बिलावल भुट्टो और मौलाना फजलुर रहमान का भी शुक्रिया अदा किया। ये एक तारीखी दिन है। ये कौमी यकजहती और इत्तेफाक राय की एक शानदार मिसाल एक मरतबा फिर कायम हुई। मैं आप सबको मैं दिल की गहराइयों से मैं मुबारकबाद पेश करता और जनाब स्पीकर मैं आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा, आईनी तरमीम का मकसद पार्लियामान को अदलिया का जेरे नगी होने से बचाना है। काजी फाइज ईसा ने अदलिया की इज्जत बहाल की। चीफ जस्टिस पाकिस्तान इज्जत से घर जा रहे हैं। वो इस अदारे को सब सर्वियंट रखना चाहती है। हम ये तरमीम जो है इसलिए ला रहे हैं कि ये हम मुझसे सब सर्वियंट से बचें।
فائز عیسیٰ واحد آدمی ہے جس نے عزت بحال کی اس جوڈیشری کی. فائز عیسیٰ وہ عزت کے ساتھ گھر جا رہا ہے. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے آئینی ترمیم کی منظوری کو جمہوریت اور پارلیمنٹ کی جیت قرار دیا. کہا یہ اڈیالہ جیل کے قیدی کے لیے بھی بڑا سرپرائز ڈے ہے. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا نام تاریخ میں سنہری حروف سے لکھا جائے گا. بلوچستان عوامی پارٹی کا 26ویں آئینی ترمیم کی منظوری پر خیر مقدم. ترجمان نے بیان میں کہا ہے کہ 21 اکتوبر آئین اور پارلیمان کی بالادستی کے دن کے طور پر یاد رکھا جائے گا. سینیٹر قہودہ بابر نے کہا کہ اتفاق رائے سے آئینی ترمیم جمہوری قوتوں کی بڑی کامیابی ہے. اس کامیابی پر وزیر اعظم شہباز شریف، بلاول بھٹو، مولانا فضل الرحمان اور تمام سیاسی رہنماؤں سمیت سبھی تحسین کے مستحق ہیں. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ سیاسی قوتوں کا اتحاد و اتفاق ہی ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرے گا. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل نام میمن کہتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کے لیے انتھک محنت کرنے پر چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. آئینی ترمیم کا مقصد قوم کو متحد اور وفاق کو مضبوط کرنا ہے. اب بھی وقت ہے کہ پی ٹی آئی تقسیم کی سیاست کو ایک طرف رکھ کر قوم کی فلاح کے لیے آئینی ترمیم کی حمایت کا اعلان کرے. میثاق جمہوریت میں صوبائی نمائندگی کو یقینی بنانے اور وفاق کو مضبوط کرنے پر اتفاق ہوا تھا. آئینی ترمیم کا حتمی مسودہ اتفاق رائے کا تھا. الزام لگایا جا رہا تھا کہ ترمیم ایک شخص کے لیے کی جا رہی ہے. پی پی رہنما قمر زمان کارا کی پروگرام ایسے نہیں چلے گا میں گفتگو کہا. میثاق جمہوریت میں بھی آئینی عدالت کا مطالبہ کیا گیا تھا. پی ٹی آئی نے کمیٹی میں کہا کہ ہمارے اعتراضات ختم ہو گئے. فائنل ڈرافٹ جب بنا تو وہ اتفاق رائے کا ڈرافٹ تھا. وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی، پیپلز پارٹی کا بھی، مسلم لیگ کا بھی، باقی اتحادیوں کا بھی، جو چیزیں کی گئی ہیں، جو کہا جا رہا تھا کہ یہ ایک شخص کے لیے سارا کچھ ہے اور ایک شخص کو روکنے کے لیے ہے، کدھر گئے وہ آرگومنٹس؟ 2006 میں یہ مطالبہ کیا اور چارٹر آف ڈیموکریسی میں لکھا، اور ہم 2009 میں اس کو جب 18ویں ترمیم میں ہم کر رہے تھے تو یہی بار اگر آپ ریکارڈ اٹھائیں تو یہ بار کے سارے نمائندے اس وقت ہمارے ساتھ تھے، اس مطالبے کے ساتھ ہے کہ یہ ہونا چاہیے. پی ٹی آئی نے بھی کمیٹی کے اندر میں نے سنا ہے کہ یہی کہا کہ جو ہمارے تحفظات تھے اب وہ دور ہو گئے ہیں، ہمیں اس ڈرافٹ پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی 26ویں آئینی ترمیم کی منظوری پر قوم کو مبارکباد. اقدام کو عوام کی فتح قرار دے دیے. کہا مضبوط جمہوریت اور روشن جمہوری مستقبل کے تابناک سفر کی پائیدار بنیاد رکھ دی گئی ہے. مولانا فضل الرحمان اور اتحادی جماعتوں کے قائدین کو خراج تحسین پیش کیا گیا. گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کی بھی 26ویں آئینی ترمیم کی منظوری پر قوم کو مبارکباد. اراکین قومی اسمبلی اور سینیٹرز کو خراج تحسین پیش کیا گیا. عدالتی اصلاحات سے زیر التوا مقدمات کا تیز رفتاری ہی حل یقینی ہوگا. 26ویں آئینی ترمیم سے متعلق پی ٹی آئی کے ایم این اے زین قریشی کا ویڈیو بیان سامنے آ گیا. کہتے ہیں کہ اپنے والد شاہ محمود قریشی کے کہنے پر روپوشی اختیار کی. آئینی ترمیم کی حمایت سے متعلق میرے خلاف گمراہ کن پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. میں قومی اسمبلی گیا ہی نہیں. میری کسی حکومتی اہلکار سے ملاقات ثابت ہو جائے تو سیاست چھوڑ دوں گا. جب میں اپنے والد کے پاس پہنچا اور ان سے یہ بات ہوئی تو انہوں نے مجھے کہا کہ زین کسی صورت یہ ترمیم جو ہے کامیاب نہیں ہونی چاہیے اور آپ واپس روپوشی میں چلے جائیں. میرے خلاف ایک جھوٹا اور بے بنیاد پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اور اس 26ویں آئینی ترمیم کو اپنا ووٹ دے رہا ہوں. میں اس کی مکمل طور پہ مذمت کرنا چاہتا ہوں. میں اپنی قومی اسمبلی کی سیٹ سے اسی وقت استعفیٰ دوں گا اور سیاست چھوڑ دوں گا اگر کوئی بندہ یہ بتا دے کہ میں کسی حکومت کے اہلکار کو ملا ہوں یا میں نے کسی کو یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ میں ان کو ووٹ دوں گا. جہاں تک بات ہے پارٹی پالیسی کی تو میں ہمیشہ پارٹی پالیسی کا پابند رہا ہوں. اور قومی اسمبلی اجلاس میں صدر نون لیگ نواز شریف کا شاعرانہ انداز شعر کے ذریعے اپنے جذبات اور تلخ تجربات کا اظہار کیا. مولانا فضل الرحمان کا خوشگوار انداز میں تبصرہ. سابق وزیر اعظم کے شعر کو بے وزن قرار دیا. تصحیح بھی کر ڈالی کہ ناز و انداز سے کہتے ہیں کہ جینا ہوگا. ناز و انداز سے کہتے ہیں کہ جینا ہوگا. زہر بھی دیتے ہیں تو کہتے ہیں کہ پینا ہوگا. جب میں پیتا ہوں تو کہتے ہیں کہ مرتا بھی نہیں اور
اور جب میں مرتا ہوں تو کہتے ہیں کہ جینا ہوگا۔ میاں نواز شریف صاحب نے جو شعر کہا ہے بڑا بر موقع اور بڑا بر محل کہا ہے، لیکن ذرا تھوڑا سا وزن کو ذرا خیال رکھنا ہوتا ہے شعر کے اندر۔ زہر بھی دیتے ہیں کہتے ہیں کہ پینا ہوگا، اس میں تو نہیں لگانا ورنہ شعر کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے۔ 26ویں ترمیم منظور تو ہو گئی ہے، لیکن اس کے نتیجے میں گزشتہ ہفتوں سے سیاسی رہنماؤں کی نیندیں اڑی رہی ہیں۔ ملاقاتوں اور مذاکرات میں اتار چڑھاؤ آتے رہے۔ مولانا فضل الرحمان کا گھر مسکن بنا رہا۔ مولانا کو اپنی طرف کرنے کے لیے کبھی بلاول تو کبھی وزیراعظم شہباز شریف تو کبھی اسحاق ڈار رہائش گاہ کے چکر لگاتے رہے۔ مولانا نے لاہور میں بھی میاں نواز شریف سے ملاقات کی۔ اپوزیشن بھی متحرک رہی، لیکن آخرکار بلاول کے کہنے پر آئینی ترمیم کے معاملے پر بڑا بریک تھرو ہوا۔ مولانا اپنی شرائط پر ووٹ دینے کے لیے رضامند ہو گئے۔ یوں یہ سیاسی کھیل اپنے اختتام کو پہنچا۔ اسلام آباد سے ڈپٹی بیورو چیف بول نیوز علی شیر کی رپورٹ دیکھیے۔ طویل اجلاسوں، مذاکرات اور ملاقاتوں کے بعد ہاتھی تنگ گلی سے نکل ہی گیا۔ مجوزہ آئینی ترامیم اب مجوزہ نہ رہیں۔ حکومت اور اتحادی بازی لے گئے۔ قومی اسمبلی میں 26ویں آئینی ترمیم منظور کر لی گئی۔ ترمیم کی منظوری اور مخالفت میں ملکی سیاسی قیادت کے پسینے چھوٹ گئے۔ مولانا کی رہائش گاہ سیاسی مرکز بنی رہی۔ سیاست کے بڑوں کی آمد ہوتی رہی۔ کبھی اسحاق ڈار آئے تو کبھی بلاول کی تشریف آوری ہوئی۔ وزیر اعظم بھی پہنچے، محسن نقوی کے بھی دورے لگے۔ اپوزیشن رہنماؤں نے بھی مولانا کا گھر مسکن بنا لیا۔ مولانا فضل الرحمان اور بیرسٹر گوہر کے درمیان ملاقاتوں میں کئی بار اتفاق ہوا۔ بدماشی کا تذکرہ بھی کر ڈالا۔ ہمارے ساتھ ایک طرف مذاکرات چل رہے ہیں، دوسری طرف ہمارے پارلیمنٹ کے اراکین کو ہراساں کیا جا رہا ہے۔ اگر اس قسم کی صورتحال بنتی ہے اور حکومت یہ اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کرنا چاہتی ہے تو پھر ہم ان کے ساتھ مجبور ہوں گے کہ مذاکرات کا پروسیس روک دیں۔ مولانا طویل دورے پر ملتان اور پھر کراچی پہنچے، جہاں بلاول بھٹو سے فیصلہ کن ملاقات ہوئی۔ برف پگھلی۔ بلاول نے JUI کے مسودے پر رضامندی ظاہر کر دی۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور JUI کا کنسنسس بنا ہے، وہ کنسنسس کل JUI، پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کے کنسنسس ہمارے اس کنسنسس میں تبدیل ہو جائے گا۔ جس کے بعد مولانا نے لاہور میں میاں نواز شریف کی دعوت میں شرکت کی، جہاں تینوں پارٹیوں کے درمیان ایک مسودے پر اتفاق ہو گیا۔ مولانا نے آئینی عدالت کے بجائے آئینی بینچ کا مطالبہ کیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے ملاقات کا احوال بتایا۔ جوڈیشل ریفارمز پہ کنسنسس ہم تین جماعتوں کا الحمدللہ ہو چکا ہے۔ ساری ایکسرسائز جو ہے یہ لوگوں کی بہتری کے لیے، عوام کی بہتری کے لیے ہو رہی ہے۔ تیز اور شفاف اور جلدی انصاف مہیا کیا جائے گا۔ مولانا فضل الرحمان واپس اسلام آباد پہنچے تو حکومت، اتحادی اور اپوزیشن رہنماؤں کی آمد کا سلسلہ ایک بار پھر چل پڑا۔ آئینی ترمیم کے معاملے پر ایوان صدر بھی متحرک رہا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور صدر زرداری میں ملاقاتوں پر ملاقاتیں ہوئیں۔ مولانا فضل الرحمان سے ٹیلی فونک گفتگو بھی ہوتی رہی۔ فیصلہ کن معاملات اس وقت طے پائے جب JUI، پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں آئینی بینچ پر اتفاق ہو گیا۔ سربراہ JUI نے PTI کو بھی اعتماد میں لیا۔ بیرسٹر گوہر نے بات چیت بانی PTI کی منظوری سے مشروط کر دی۔ مولانا نے PTI رہنماؤں کی بانی سے جیل میں ملاقات کے لیے پل کا کردار ادا کیا۔ بلاول بھٹو زرداری نے بھی PTI رہنماؤں سے غیر رسمی گفتگو میں یقین دہانی کرائی۔ آئینی ترامیم منظوری والے دن PTI رہنماؤں کی بانی سے ملاقات ہوئی۔ ملاقات کے بعد بیرسٹر گوہر مولانا کے گھر پہنچے اور پارٹی کا فیصلہ سنایا۔ PTI نے آئینی ترمیم کے لیے ووٹ نہ دینے کا اعلان کیا، ساتھ ہی یہ بھی کہہ دیا کہ مولانا سے تعلقات جاری رہیں گے۔ 26ویں ترمیم کے بل کے پاکستان تحریک انصاف ووٹ نہیں دے گی۔ مولانا صاحب کے اس رول کے بے حد ہم مشکور ہیں اور مولانا صاحب کا ساتھ انشاءاللہ ہمیشہ کی طرح رہے گا۔ دوران ملاقات بیرسٹر گوہر نے اعتراف بھی کیا کہ مولانا نے ہمیں بچا لیا ہے۔ مولانا نے آخرکار آئینی ترامیم کے لیے ووٹ دینے کی آمادگی ظاہر کی اور PTI سے ہونے والی زیادتیوں کی مذمت کی۔ بنیادی مسودے پر اختلاف نہیں ہے۔ ہم نے کالے سانپ کے دانت توڑ دیے ہیں اور اس کا زہر نکال دیا ہے۔ کارکن گرفتار ہوئے ہیں، اس پر احتجاج کر کے اگر وہ ووٹنگ میں حصہ نہیں لے رہے یا اس کارروائی کا حصہ نہیں بنتے تو میں بھی تسلیم کرتا ہوں کہ یہ ان کا حق بنتا ہے۔
आईनी तरमीम मंजूर तो हो गई, लेकिन इस्लामाबाद में सियासी गहमा गहमी 2-3 हफ्तों तक जारी रही। प्रोडक्शन टीम के साथ अली शेर, बोल न्यूज, इस्लामाबाद। और भी बताएं कि आईनी तरमीम का अमल मुकम्मल हो गया है। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ आइंदा चंद रोज में लंदन जाएंगे। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ ने 2 हफ्ते कबल लंदन जाना था, लेकिन वो 26वीं आईनी तरमीम के वोटिंग में हिस्सा लेने के लिए रुक गए थे। ज़राए ने बताया कि नवाज शरीफ 1 हफ्ते तक लंदन पहुँचेंगे। नवाज शरीफ लंदन में मुख्तसर क़याम के बाद अमरीका रवाना होंगे। हुसैन नवाज के अलावा ख़ानदान का एक और फ़र्द भी उनके हमरा जाएगा। नवाज शरीफ को अमरीका का वीज़ा इसी हफ्ते मिलने का इम्कान है। 26वीं आईनी तरमीम पर वोट ना देने पर कौमी असम्बली सेक्रेटरीट ने नून लीग के रुकन आदिल बाज़ाई को डी सीट करने का मुतालबा कर दिया। इलेक्शन कमीशन को एक और ख़त भी अरसाल कर दिया गया। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ ने आदिल बाज़ाई के खिलाफ रेफरेंस स्पीकर को भिजवा दिया था। आदिल बाज़ाई ऐवान से गैर हाजिर थे और वोट भी नहीं दिया था। उधर इलेक्शन कमीशन को आदिल बाज़ाई के खिलाफ दरख्वास्त मौसूल हो गई है। बयान में कहा गया है कि आदिल बाज़ाई के खिलाफ समाअत 23 अक्टूबर को इलेक्शन कमीशन में होगी। और अब तो रोज ही सवाल उठेगा कि केस आईनी बेंच सुनेगा या कोई और बेंच सुनेगा। जस्टिस मंसूर अली शाह के रिमार्क्स सुप्रीम कोर्ट में मौसमियाती तब्दीली अथॉरिटी के क़याम से मुताल्लिक केस जारी था कि 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से गुफ्तगू भी ज़ेर बहस आई। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस आयशा मलिक ने दिलचस्प रिमार्क्स दिए। दौरान समाअत जस्टिस मंसूर अली शाह ने एडिशनल अटॉर्नी जनरल से इस्तफसार किया कि क्या मौसमियाती तब्दीली के चेयरमैन का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि अभी नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ। जस्टिस मंसूर अली शाह ने मुस्कुराते हुए सवाल किया कि क्या ये केस अब आईनी बेंच में जाएगा या हम भी सुन सकते हैं। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।